یوگا سلام خدا چھوٹ صحت دوت سلامتی دوت اور خدائی کے بردیر چھو خدائی اے مشتی کے تعلیماتی ہیں الکانی ہن او سملو پیغمبرائی ذریعہ اسوٹ شاہ اشتن اے گینی مشوٹ ترجو خدا چھو توفیق دوت آش مدی شریارتہ مسمس انتہائی شریارتہ مس آن کٹوالی اسے نی مفیری اسے نی جسٹیرے اسے نی بڑے توم دادو مالی کے مشتار کے کھوئی نی چونی عمر جو کی سوٹی دن اور توم انہ دیش بیاک آباد تھے اش پیونے بے آنہن تو انینو جو اے کے مشتی الکانی ہن ہیشی ہن اے بخشو کی تھے ہیون تھے گینی سموٹے سو مشوبا مس تو واتا اش سی طرف جو توم طرف جو ہی گٹو مارگینی انی مالو انی دادو انی راروٹ یوگ سلام تھمس اور انیس انی دشیر بھائی کے وئی گا نس حفاظت تھے نن اچھا انو جنگل کوہن توم تلوئی گا حفاظت تھے نن آن کے مال ہن کے خدائی طرف جو ہن یا نس کی زنین اینو گا نس حفاظت تھے نن تو ایک لحاظ اکچ اسے کے ایکو ٹوریزم ہی انی پیمبری ہن انی رشا لہن انی پیا لہن تو انی نو جیک ای الکانی ہن سوس یار بے پروگرام کون ڈیگیت پرودت اور اے کے ٹکلی ہن اے کمک مس ظاہر ان انی نو جو پردونس انی مس تھم اور ساتھ ساتھ بویت تھم تو منی مالوٹ گا کمک بالکل کی مختصر تھے انو مماس توم انہ دشئی کہ ایک ہیں شک انو چگا تو نہ سے لائے لائے مہربانی بھائی انہ سیتے کم از کم انوال ہے انہ تین ماہ دکائی تھے کمی جو کم ایک سنین را کر پھر سٹیٹ مہیار تھے پھٹی ہے تو ارو ٹریس سے موت لو بوسم خبر اکوائی تھے بے سکون دو پہنے سے ارو گے انہی جو ارو تن ایک بیمار اکوالا یہ تن بیمار اکھر گاڑی سے گون تھی تو سکون حرام بس صحیح لیکن ایسے کہا تھا گورنمنٹ سے پھر سٹیٹ مہیار تھے پھٹو تھا انہ دشئر راستہ مولا کبھی تو کو مان دے کم سے کم ہم گانی حالات تک تول بننا ایک میں تاور راس ایران کی انے دی شیر چار پش ماس بس توم معصومانی گینی توم میار سیار گینی آن توم بیونس الرا بے انسانی ہنس کیتا جو جو بویت بڑا گٹور بہ ہنت بے گت سے آل اولاد سے گٹے ہی ہنس نا اسو کر تھے ہنس تھے آن کے اسے صحتے حوالہ ای ڈنڈوج ببل تھرے کرال ہے ریگیس تو اسرائیل علیہ السلام یار بے کی حاضر بین تو سوچ بویت ہن آئین کم از کم پر شما ذکار تھے اے نظام اک چھو بیا انو ممات بویت تھون ممبر گے بیٹو نو تو انے دیشے پویونو ہنو ایک ہن شک چگا تھیا تو تاکی کون دین اینو کونی کم کوٹے بینن رکھے اینو ہر ایک سے ایک مورک تھو گو تو اے ہزار کھولا بینا جک اے ہن شکین تی جناب اسے ہیں سنے کی ہن بس اسے اسے نو پنی کی ہیں زیادہ ہیں قربان سہولیات بھی یہ تو ہر سہولیات پوری بن صحیح گورنمنٹ کے اسے درخواست ہیں ریکویسٹ ہیں تو اسے پن چلو جی چلو اسے دلان کے پن دو اوشوا تو انو مماس چکات ان بھائی کئی تھی بڑی ایک ہیں شکن کہ آنے اس جو کے ڈاکومنٹ بار تھے یا انسان اس بار تھے ببل تھرا ہرن تو کیلا کیلا اپن ہن کروالے ٹھاٹ اے بشتی جے تو اے دمیجار چٹار دور بھئی نا مما اوہ را تس گا بڑی لائٹ چٹی ہیں شک گینی وطنوں جے کہے ہیں شک ان بویتک تھے کھرے ایک بڑے کے جستے رہے ہیں جے ایک ہیں شک بویت تھے بس بس گا تو اے گیرون سے مطلب یعنی دو چیز زیادہ تکلیف دے ہیں پنگا انسیتی وارا صحیح انہیں بڑے بڑے سے رہیے بس انہیں کیش ہے انہیں انہیں را رس جگہ تھی جے ایسے جو چھلی ہیں شک تھے بے بے یقیناً اے جے کہیں بس ایک ہی انصاف مند ہیں شک میں شک یہ کہ بس ان پون گا ان مطلب اسپتال کے اس مطلب جے گا رہ کے بینی اس مطلب ادان ہر چیز مطلب مٹو کو لیجن کھچو کو لیجن تن پر رگی میں پٹک ادان مطلب زہر ایک پہ بیمار بو تکلیف دبو تو ان جورو چپائی جے ہری اس بس بجو دثر دثر ہری اس تو حال مل تلا من اس اسرائیل علیہ السلام آئے کہ ڈوک برے سے روح کپس دوبے آلو واپس دیے اچھا تو ایسے مطلب اے ان اسوٹ ان روڈ ہے بارار کم کوشش تے ان دیش روڈ
ہر ایک توجہ آن ٹو اوکی بین روڈ ڈو کی کوسے گنا پر پاکستان چن یو ہاں کراچی جو انٹ تمنا چپین ان کٹوال پشی کی کٹوال روڈ ڈو کی کو گئے تمنا صحیح مما بودی کی شریار بھی کی چپور نو جو مورے کون دے زائرن اے بڑا گوٹر بہن اے نوٹ بس گویا تھوک بونس نا ناظرین چوس اسے انو ممائی انو روی نو روی کون دیگت ساتھی ساتھی ایک چٹار ایک ہیشک مسکمت بسکات ہم انی جارو اجازت جو اے ان کھرو وطوست چون چون معصومانی ڈوڈر بوجا آلے سے تو نیس اکو ساتھی گینی گے تو آن اے نوٹ پڑ روکیت چونی ہائی سکول اک بیگی تو چلو شماز کئی گا کہ موبائل سکول اک آن تھی گے تو ظاہر انیس توم دادا مالا جو مشت کے الکان توم ہی رڈنگ تھی چو بیگین این این منتقل تھو کے کار تھے آن ادے موبائل سکول اک بیگی تو انا کی سم رار اس وی الوی نوٹ اے الکان سٹ رہے گے تو اسے گوٹو ما جاگا اے مشت الکان جلی جی اے معصومانیس سوکار تھے مشت سوچ تھے مشتی سمبت ہیں ساتھ ہی نے درنو جو وطن اے نوٹ توم دادو مالے کھوئی کہیں اے ملیوک تھے یو پہ اے نوٹ چگا تھے یہ تو باش وطی تو ساتھ ساتھ ریس توم انے علاقائی مشتار گا جلین تو مئی گا چھوٹ انے بویا تھیں انی دادا مالو آن وے ڈوک بے گیت تو خوجن تھا جگ زلی انی آن وط بے آن وط اس تو انیس خوجن تھے را چاک پیگین تا میلک پیتا گیے کھا تا اتتی مشتی الکانک انیس گینی وطن تو ظاہرین نیم تو مامالو بہلن تو گو چھو گا تو مامالو بہل بانت تو توم گام اور ہن انی بزرگو احترام تھا اینو اے الکان توم ہیر ڈنگ تھا اور درنو وائے ایسٹ اے الکان مشتی الکان اوشا چرے گیت تو اوس گا چھوٹ بہل تھے شبش تھے چھوکار تھے دعا تھے مس گا چھوٹ دعا تھم سوس گا گوٹور بھائی موبائل ان پروگرام ٹکے گیت تو انی دادا مالوٹ گا دعا تھا اور انے علاقہ کے نیچ جگہ تھی یہ اے ہینش اے بڑا گوٹور بھائی کوٹے چانٹے ہن تو اے نوٹ اے را الرا سو کوٹے چانٹے تھے نیشہ نہیں گئے نس سوس پاشا دنیا بے گا پاشا اسے مورے گا کنڈا دے اسے ہینش دمیجری ہی رٹے اسوٹ سہولت تھا خدا سے گہران کو منولوس مت منولٹ صبح تین تو رسے کے مصیبت ہن پریشانی ہن اے مس دور تھا مس انی مورے گنی کوٹر والے کے بیاک ہن انس جو اجازت دکھا مس انشاءاللہ اجینی بیا کرنے اس پا دے توم رار مالک گنی مشوام آیات بسیں توم میزبان انصار مدنی اجازت دا خدا یار.